مجھے جو حیرت ہے آج کہ کوئی ہیومن رائٹ کی آوازیں نہیں نکل رہی. وہ جو لوگ شور مچاتے تھے آزادی صحافت کی اور بڑا ظلم کر رہے عمران خان, یعنی اب کدھر گئی ہے آزادی صحافت؟ سارا میڈیا دبایا ہوا ہے, پروپیگنڈا چل رہا ہے, ون سائڈ چیزیں جا رہی ہیں. ہمارے لوگ اب جاتے ہوئے ڈرتے ہیں میڈیا کے اوپر تو پکڑ کے جیل میں ڈال دیں گے. ون سائڈ چیزیں چل رہی ہیں, لوگ اب اتنا خوف اور ہراساں بھرا ہوا. اور میں نے خود کہا ہوا ہے اپنے لوگوں کو کہ چھپ جاؤ. میں خود کہہ رہا ہوں اپنے کارکنوں کو, اپنے آفس بیئرز کو, اپنے عہدیداروں کو, کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو سامنے آنے کی. اپنے گھروں میں نہ رہو, چھپ جاؤ. کیونکہ یہ جو اندھیری رات ہے, یہ جو رات میں سب سے زیادہ اندھیرا ہے, یہ زیادہ دیر نہیں چلتا. اور اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ اس کو جو سب سے زیادہ چیز پسند ہے مشکل وقت میں صبر کر, صبر کرے. مجھے پوری طرح احساس ہے کہ آپ کے اوپر کیا گزرے گی.